بنگلہ دیش کا پاکستان سے تعلقات از سر نو استوار کرنے کا فیصلہ۔ بنگلہ دیش کا پاکستان میں تجربہ کار کمشنر تعینات کرنے کا فیصلہ۔ سفارتی ذرائع کے مطابق پاکستان نے ہائی کمشنر محمد اقبال حسین کی نامزدگی قبول کر لی۔ اقبال حسین جلد پاکستان پہنچ کر سفارتی ذمہ داریاں سنبھالیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ سچ نیوز اون شیرازی، اون سے تفصیلات جانتے ہیں۔ اون شیرازی، آگاہ کیجیے گا، بڑی تبدیلیاں آئی ہیں بنگلہ دیش میں، تو پاکستان بھی بنگلہ دیش کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات کا از سر نو جائزہ لے رہا ہے؟ جی دیکھیں، بالکل، حسینہ واجد کی حکومت کے جانے کے بعد پاکستان اور بنگلہ دیش کے سفارتی تعلقات میں سرگرمی نظر آ رہی ہے، اور اس حوالے سے بنگلہ دیش نے پاکستان کے ساتھ جو سخت سفارتی تعلقات تھے ان کو از سر نو جو ہے بہتر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے بنگلہ دیش کے فارن آفس کے ایک انتہائی سینئر ڈپلومیٹ جو ہے محمد اقبال حسین، ان کو نامزد کیا گیا ہے پاکستان میں بطور ہائی کمشنر، اور پاکستان نے ان کی جو بطور ہائی کمشنر تعیناتی کی منظوری بھی دے دی ہے۔ اس حوالے سے سفارتی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اگلے چند دنوں میں محمد اقبال حسین باقاعدہ طور پہ پاکستان میں جو ہے وہ بنگلہ دیش کے ہائی کمیشن کا چارج سنبھال لیں گے۔ اس حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ دونوں ممالک کے مابین جو تعلقات سفارتی سطح پر سرد خانے میں موجود تھے ان کو بھی جو ہے وہ دوبارہ بہتر کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور دونوں جانب سے سفارتی حکام آپس میں رابطے میں ہیں۔ جی اون شیرازی، آپ نے آگاہ کیا، بہت شکریہ۔